السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ منہ میں تھوک جمع کر کے نگلنا یہ بھی مکروہ عمل ہے، روزہ نہیں ٹوٹے گا لیکن روزہ مکروہ ہو جائے گا۔ اگر تھوڑا بہت جو تھوک آتا ہے عام طور پر نگل لیتے ہیں، اس سے کوئی کراہت نہیں آئے گی، لیکن منہ میں باقاعدہ تھوک جمع کرنا پھر اس کو نگلنا یہ مکروہ ہے۔ تو اس کلپ کا آپ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔